Ya Resulallah. Ya Risalet. Ya Resulallah. Ya Ali Hedri. Ya Ali. Hedri. Ya Ali. Sen yap. Zindabad. Sen yap. Zindabad. Yezid yap. Murdabad. Yezid yap. Murdabad. Ve Muhammed ve Ali Muhammed ve Ali Tersalama. Allah.
الصلوة. اللهم صل على محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوة اللهم صل على محمد وآل محمد بعد الصلاة والسلام اس سال عشرے کا عنوان ہے اہل بیت کے آج کے زمانے کے موجودات بسم اللہ نے بسم اللہ سبحان اللہ کیا بات اہل بیت کے آج کے زمانے کے موجودات کیونکہ اگر ہم کسی کافر کو کہیں کہ مولا علی نے مردہ کو زندہ کیا تھا مولا علی نے مردہ کو زندہ کیا تھا تو وہ کہے گا میں نے تو نہیں دیکھا تو اہل بیت کے کچھ معجزے آج بھی زندہ ہیں کہ آپ کافر کو بھی دکھا سکتے ہیں منافق کو بھی بتا سکتے ہیں صلوات پڑھ دیں محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم کئی جلدوں میں ایک کتاب ہے سنا ہے کہ اس کا کچھ ترجمہ ہوا ہے اردو میں بھی مدینۃ المعاجز معجزوں کا مدینہ بسم اللہ مدینہ کہتے شہر ایک عالم دین نے یہ سارے معجزے اہل بیت کے جمع کیے اور کتاب کا نام رکھا مدینۃ المعاجز معجزوں کا شہر مدینہ اب ایک معجزہ تو نہیں ہے اہل بیت کے ہزاروں معجزے جب مولا علی سلمان کے ساتھ جاتے ہیں اور سلمان کہتا ہے مولا مرنے کے بعد کیا ہوگا مولا سکرات کیا ہے مولا برزخ کیا ہے تو مولا نے تو جواب دیا ہوگا میں اپنی زبان میں کہتا ہوں مولا نے کہا سلمان بتاؤں یا دکھاؤں اور مولا لے گئے اور مردہ کو زندہ کیا کہا قم باذن اللہ وہ قبر میں سونے والے اللہ کے اذن سے زندہ ہو رہا یہ معجزہ تو وہ مانے گا جسے معرفت مولا علی ہو کافر کہاں مانے گا مشرک کہاں مانے گا منافق کہاں مانے گا ضرورت یہ ہے کہ آج اس زمانے کے معجزے بھی ہم یاد کریں اور انہیں سنائیں اور انہیں دکھائیں اور انہیں بتائیں صلوات پڑھیں سلمان کے ساتھ جا رہے ہیں چونٹیاں نکل رہی ہیں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں اور جیسے سلمان کی نظر پڑی کہا پاک ہے اس اللہ کی ذات جو چونٹیوں کی تعداد کو جانتا ہے مولا نے کہا سلمان یہ مت کہو چونٹیوں کی تعداد کو میں علی بھی جانتا ہوں یہ بھی جانتا ہوں ان میں نر کتنے ہیں اور یہ کہہ کر مولا نے ایک چونٹی کو اٹھایا اور اپنے ہتھیلے پر بٹھایا تو جو فرمائی آپ نے سورہ نمل نمل کہتے چونٹی کو وہاں بھی ایسا ہی منظر ہے حضرت سلیمان نبی نے بھی ایک چونٹی کو اٹھایا اور ہتھیلے پر بٹھایا اب مولا علی چونٹی سے بات کر رہے ہیں چونٹی سے بات کر رہے ہیں قرآن کہتا سلیمان نبی نے بھی چونٹی سے بات کی تھی ہمارا عقیدہ ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین یہ نبی عالمین کا نبی ہے یہ صرف ان
انسانوں کا نبی نہیں، یہ جنوں کا بھی نبی ہے، یہ حیوانوں کا بھی نبی ہے، یہ پرندوں کا بھی نبی ہے، یہ درندوں کا بھی نبی ہے، یہ چوٹیوں کا بھی نبی ہے۔ تو اس نبی کا وارث بھی وہ بنے جسے ہر زبان آتی ہو۔ وارث کیسے بن سکتا ہے؟ دیکھیے دیکھیے، آج تک مذہب اہل بیت نے کسی نے جھوٹے امام ہونے کا دعویٰ نہیں کیا۔ کوئی آگے دعویٰ کرے میں امام زمانہ امام مہدی ہوں، آج تک تاریخ اٹھا کے دیکھیں 1400 سال پر کسی نے آج تک مذہب شیعہ میں جھوٹا دعویٰ نہیں کیا۔ بسم اللہ۔ مگر ہمارے دوسرے مذاہب میں افسوس ایک نہیں، ہزاروں نے دعویٰ کیا، اب بھی جناب جھوٹے امام بنتے رہے۔ وجہ کیا؟ کیونکہ ہمارے ہاں معرفت کا درس ملتا ہے۔ کوئی دھوکہ کھا ہی نہیں سکتا، اسے پتا ہے کہ مذہب اہل بیت میں کوئی جھوٹا امام بن نہیں سکتا، ایک دن بن نہیں سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سورہ یاسین کی آواز آتی ہے، کل شیئن احسیناہو فی امام مبین۔ امام مبین کو اللہ نے تمام علوم عطا فرمائے ہیں، اور امام کی کم سے کم شرط یہ ہے کہ دنیا کی ہر زبان جانتا ہو۔ منتظر المجل المجل، یا امام منتظر المجل المجل، نعرہ حیدری۔ کم سے کم شرط یہ ہے کہ دنیا کی ہر زبان جانتا ہو۔ دنیا میں اس وقت اتنی زبانیں ہیں، 18,000 سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں، 18,000 سے زیادہ۔ بندہ کتنی بھی کوشش کر لے 10-20 زبانیں یاد کر سکتا ہے، 18,000 یاد نہیں کر سکتا ہے۔ لہذا امامت کا اگر کوئی دعویٰ کرے تو اس کے اندر یہ علم بھی ہو کہ اگر کوئی سندھی میں سوال کرے تو سندھی میں جواب دے، انگریزی میں سوال کرے تو انگریزی میں جواب دے۔ دنیا کے 18,000 زبانوں میں جو سوال کرے گا تو حق کا امام اسے اس کی زبان میں جواب دے۔ بلکہ کہا نہیں، صرف انسانوں کی نہیں، حیوانوں کی زبان بھی جانتا ہو، فرشتوں کی زبان بھی جانتا ہو۔ تو مولا علی کا معجزہ دیکھیں، مولا نے چونٹی کو اٹھایا، ہتھیلی پہ رکھا اور فرمایا، اے چونٹیوں کے سردار، یعنی سب ہزاروں نے یہ بھی پہچان لیا یہ سردار۔ تم لوگ گھروں سے کیوں نکل رہے ہو؟ ہزاروں کی تعداد میں بڑی تیزی سے نکل رہے ہو۔ تو چونٹی کے سردار نے اپنی زبان میں جواب دیا، مولا علی نے سنا اور سلمان کو بتلایا، چونٹیاں تو ہم بھی دیکھتے ہیں، کبھی چونٹی کی آواز سنی، کبھی چونٹی کی آواز سمجھی، تو تو چونٹی کی آواز کو نہیں سمجھتا، نبی اور امام وہ ہیں جو چونٹی کی آواز کو سمجھتے بھی ہیں اور اس کی زبان میں بات بھی کرتے ہیں، پھر بھی تو نہ سمجھا، پھر بھی تو کہتا نبی مجھ جیسا۔ نبی اور امام وہ ہے جو چونٹی کی زبان کو سنتا ہے، سمجھتا ہے، اس سے بات کرتا ہے۔ ہمارے کانوں میں وہ طاقت ہی نہیں، وہ سمجھ ہی نہیں کہ چونٹی کی آواز کو سمجھے۔ مولا نے کہا، چونٹی کے سردار تم اس وقت گھروں سے کیوں نکل رہے تھے؟ کہا، مولا اس وقت ہماری عبادت کا ٹائم، یہ لمحے فکریہ ہے۔ بسم اللہ۔ سب سے ضعیف مخلوق جو بیچاری ہماری ٹھوکروں میں رہتی ہے وہ بھی عبادت کرے، اور اشرف المخلوقات انسان سجدہ نہ کرے۔ سوچنے کا مطلب، چونٹی سے کوئی ضعیف ہے بیچاری؟ کتنی چونٹیاں ہمارے پاؤں تلے آ جاتی ہیں، بیچاری مر جاتی ہیں، خدا نے انہیں کیا دیا ہے؟ کچھ بھی نہیں دیا۔ اتنی ضعیف مخلوق ہے وہ بھی
اللہ کی عبادت کریں, اور یہ حضرت انسان اشرف المخلوقات ہے جسے اللہ نے برین دیا ہے, سمجھ دی ہے, طاقت دی ہے, علم دیا ہے, اور اس کی ہدایت کے لیے 124,000 انبیاء کو بھیجا. صلوات پڑھیں محمد. کوئی انسان عبادت نہ کرے, شرم کی بات ہے. کہتا مولا اس وقت ہماری عبادت کا وقت تھا, لیکن جب میری نظر آپ کے چہرے پر پڑی تو میں نے حکم دیا کہ جلدی آؤ, اس عبادت کو چھوڑو, مرکز عبادت علی کے چہرے کی بیان کرو. خدا نے چوٹی کے دل میں دیا ہے, وہ جو منافق ہے وہ چوٹی سے پتھر ہے, اس کے دل میں وہ غیرانی ہے, وہ کتنا بدبخت ہے. عزیزان کرام, ایسے تو ہزاروں معجزات ہیں, لیکن آج ضرورت یہ ہے. ہم ویسٹ میں رہ رہے ہیں, یورپ میں رہ رہے ہیں, دنیا ترقی کر چکی ہے, کہ آج ہم وہ معجزے بتلائیں جو آج بھی ہیں اور زندہ ہیں, اور یہ ایسے معجزات ہیں جس سے کافر بھی انکار نہیں کر سکتا. صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. وہ معجزات کیا ہیں؟ بسم اللہ, وہ معجزات ہیں طب معصومین, اہل بیت کی طب, اہل بیت کی میڈیسن, جس پہ افسوس سے کہا جا سکتا ہے کہ کام نہیں. بہت بڑا خزانہ تھا طب معصومین کا, اس پر کام نہیں ہوا, مگر جب ایران میں انقلاب آیا تو سرکار آقا خمینی نے حکم دیا کہ یونیورسٹیوں میں, کالجوں میں, حوزہ علمیہ میں طب معصومین پہ تحقیق کیا. ساری کتابوں سے طب معصومین کے نسخوں کو جمع کیا گیا, اور 25 سال کئی سو لوگوں نے ریسرچ کی, اور کام ہوا ساری کتابوں سے, ہزاروں کتابوں سے طب معصومین کے نسخے جمع ہو گئے اور ان کا ترجمہ ہوا, اور اس کے بعد اب جو مرحلہ شروع ہوا ہے کہ یونیورسٹیوں میں ماڈرن طریقے سے ان پہ ریسرچ ہو رہی ہے. تہران سے لے کر زاہدان یونیورسٹی تک ساری یونیورسٹیوں میں طب معصومین پر ماڈرن اور جدید طریقے سے ریسرچ ہو رہی ہے, اور جیسے جیسے ریسرچ سامنے آتی جا رہی ہے ویسے ویسے معجزات کھل کے سامنے آ رہے ہیں. اور یہ معجزات ایسے ہیں کہ ہندو کافر بھی انتظار نہیں کر سکتا, کوئی نہیں کہہ سکتا ہے. اور میں آپ کو سٹوری بھی بتا دوں ایک معجزے کی. الحمدللہ کینسر کا علاج معلوم ہو چکا, جب کبھی تک ویسٹ میں مشکلات ہیں, ایسی بیماری جن کا ابھی تک ویسٹ میں علاج نہیں ہوا, ابھی بتاؤں گا انشاءاللہ. شوگر کی بیماری کا علاج معلوم ہو چکا ہے. یہ جتنی خطرناک بیماریاں ہیں وہ تجربے سے ثابت ہوا ہے کہ طب معصومین کے ذریعے سے ان بیماریوں کو جڑ سے اکھاڑا جا سکتا ہے. سلام بتاؤں, یہ بھی 25 سال اس تحقیق سے پہلے کا موجود ہے. سکھر شہر پاکستان میں سندھ میں, وہاں ایک مولانا ہیں بھی, پروفیسر بھی ہیں. یہ 25 سال پہلے مشتاق صاحب, پروفیسر مولانا مشتاق صاحب, یہ 25 سال تقریباً پہلے شیعہ ہوئے, پہلے سنی تھے, پھر وہاں بھی بن, پھر شیعہ ہوئے.
ایسے تھا نا جانی سماوائی، یہ جو ہے پہلے صوفی تھا، پھر وہاں بھی بنا اور اب شیعہ بنا، شیعہ بنا تو ہزاروں کو شیعہ بنا. تو یہ اسٹوڈنٹ ایم اے انگلش اس نے کی اور حافظ کل قرآن تھا، ایم اے انگلش بھی ہو حافظ قرآن بھی، بڑا ہوشیار بندہ تھا. تو وہاں بھی ایسے ہوشیار ڈھونڈتے ہیں. انہوں نے اس کو 6 لاکھ کی مسجد بنا کر دی سکھر، اور لالچ دیا کہ تو آگے مکے میں پڑھ، اس کے بعد ہم تجھے ایڈن برا پی ایچ ڈی کے لیے بھیجیں. یہ کہتا میں بھی لالچ میں آ گیا، انسان ہے. 6 لاکھ کی مسجد اس زمانے 25 سال بڑے رقم ہو گئی، اور پھر مکے کا ٹور وہاں 1 سال پڑھنا، اس کے بعد ہم تجھے ایڈن برا سے پی ایچ ڈی کروائیں گے، ڈاکٹر کروائیں گے. کہا میں گیا وہاں. تو کہا ایک دن ایک مولوی ہمارے استاد نے مولا علی کی توہین کی اور میں برداشت نہ کر سکا. آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں مولائی بہت ہے، سنی بھی کہتا یا علی مدد. سلام یا علی مدد، مولا علی کی توہین سنی تھے، عشق علی رکھتے تھے. میں کھڑا ہو گیا، کیا غلط بات کر رہا ہے مولا علی، یہ شان ہے کہ رسول خدا کہتے ہیں علی منی وانا من، میں علی سے ہوں علی مجھ سے ہے، اور یہ حدیث صحیح ہے ساری کتابوں میں. رسول خدا نے کہا جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی. مولا علی کی توہین کر رہا ہے. سعودی تھا، مغرور تھا، متکبر تھا، استاد بھی تھا، اس نے اور مولا کی توہین. میرے آنکھوں میں آنسو آئے، کلاس ختم ہوئی، میں کالے کے غلاف کو لپٹ کر میں نے گریہ کیا، اے خدا میں لالچ میں آ کے میں اپنی عاقبت کو برباد. یہ تو معلوم ہے، یہ تو بے دین ہے کہ مولا علی کی توہین کر، اے خدا میرے گناہ بخش دے، مجھے ہدایت دے. میں پیسے اور ڈگری کی لالچ میں دین عاقبت برباد کرنا. بہت میں رویا، بہت رویا، کیونکہ میں عاشق علی تھا، میں کچھ کر نہیں سکتا تھا. رونے کے سوا بہت گریہ کیا، میرے اللہ مجھے ہدایت دے. بہت گریہ کرنے کے بعد نماز کا وقت ہوا، نماز کے وقت میں بیٹھا تو میرے ساتھ ایک ایرانی عالم بھی بیٹھا. اب سلام دعا کے بعد بحث شروع ہو گئی. ہم نے کہا کہ آپ ہاتھ کھول کے نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ تو انہوں نے قرآن کا حوالہ دے دیا کہ قرآن کھول کے پڑھے. کما بلغکم تقولون، قرآن میں ہے کہ ایسے نماز پڑھو جیسے پیدا ہوئے ہو اور پھر جیسے واپس آئے. جنازہ دیکھ لو، سنی کا شیعہ کا، ہاتھ بندے ہوئے یا کھلے ہوئے، استغفار کر دے وہاں. میں نے دوسرا سوال کیا، ماتم کیوں کرتے ہو؟ قرآن سے جواب دیا، فسکت وجہ حضرت ابراہیم کی زوجہ نے ماتم کیا. جو میں سوال کر رہا ہوں قرآن سے جواب دے رہے ہیں، صحیح بخاری سے جواب دے رہے ہیں، صحیح مسلم سے دے رہے ہیں. میرے سوال ختم ہو گئے، ان کے جواب بھی ختم ہو گئے، اور کعبے کے سامنے ابھی میں نے گریہ کیا تھا کہ اللہ مجھے ہدایت دے، میں نے سجدہ شکر کیا، اللہ نے مجھے ہدایت دے دی. اللہ نے میں نے وہی علی ولی لیکن یہ سعودیوں کو اگر پتا چلا تو یہ میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا. میں نے وہیں ٹکٹ لیا سیدھا پاکستان، اور سیدھا پاکستان آ کر وہی مسجد جو وہابیوں کے پیسے سے 6 لاکھ روپے میں بنی تھی، وہی لاؤڈ اسپیکر کھولا اور اعلان دی علی ولی.
متحرکہ مسجد کہ وہابی مسجد سے اعلان علی کے ولی وہابی نے آگے کیس کی مجھ پہ کیس کیا مگر میرا باپ بہت بڑا وکیل تھا سکتے ہو تم کا بیٹے گھبراؤ نہیں کچھ بھی نہیں کر سکتے وہابی کیس میں ہار گئے مسجد میرے پاس اور ہر دن ان کا دل جلا رہا ہوں اعلان دے رہا ہوں علی کافر میں آیا ایران کی زیارات کے لیے تو مجھ تہدین سے مسئلہ پوچھا کہ پیسے ان کے ہیں قبضہ میرا ہے تو سارے مجتہدین نے کہا ہم قبضے والی جگہ پہ نماز نہیں پڑھتے سلامات پڑھ دے محمد میں نے مسجد واپس کر دی لیکن دشمن ہو گئے میرے یہ پورے وہابی شہر پورا میرا دشمن تھا کہ ان کی بے عزتی ہوئی کورٹ میں بھی ہار گئے کہ اب ایک دن میں صبح اٹھا تو میں نے دیکھا میری پیشانی پہ یہ برس کا داغ ہے برس کوڑ اس کا علاج ابھی تک دنیا میں نہیں نکلا نویسٹ میں امریکہ میں نکلا یہاں میں گھبرا گیا میں نے دو رکعت نماز امام زمانہ اور سجدے میں چلا گیا کہ مولا ویسے اگر برس نکلے میں اتنا پریشان نہیں لیکن اب یہ برس نکلے گا تو دشمن میرے وہابی کہیں گے دیکھو شیعہ ہو گیا اللہ نے صورت بگاڑ دی کہا مولا مجھے اپنی فکر نہیں مذہب کی فکر ہے میں خود گریہ کیا سجدے میں کہ مولا اس مرض سے شفا ورنہ یہ دشمن تانا دیں گے مذہب کو تانا دیں گے میں سو گیا امام زمانہ کی زیارت سرکار امام زمانہ نے امام مہدی علیہ السلام نے مجھے نسخہ بدلا دیا اب میں حکیم طبیب تو تھا نہیں میرے ہمدرد کی دکان پر میں نے کہا مجھے یہ داغ ہو گیا ہے اس کا کوئی علاج اس نے لکھ کے دیا مگر اس میں وہ چیز نہیں تھی جو امام زمانہ نے بتلائی تو میں نے کہا جی اس میں وہ چیز نہیں کہ وہ جو تم چیز کر رہے ہو 5-6 روپے کی جا کے لے لو پساری سے مجھے تو وہی معلوم کرتا تھا جو امام نے بتلایا میں نے وہی چیز لی جو امام نے بتلائی پانی میں ابال کر ایک ہفتہ بھی نہیں پی داغ ختم ہو گیا اب وہی بیماری برس کی میرے ایک دوست کو ہوئی وہ کمیونسٹ تھا خدا کو بھی نہیں مانتا تھا میں نے کہا اس کا علاج میرے پاس ہے تو کہا تیرے پاس کیسے علاج ہے پوری دنیا میں اس کا علاج نہیں ہوں تو وہ ڈاکٹر ہے تو وہ حکیم ہے کہا میں ڈاکٹر نہیں مگر میرا مولا سب کچھ ہے اس نے مجھے بتلایا ہے مگر تجھے دوں گا نہیں کہ تو کافر ہے تو کمیونسٹ ہے اس شرط پہ دوں گا دوائی بنا کر دوں گا میں اس شرط پہ دوں گا کہ اگر تجھے شفا مل گئی تو تُو نے مسلمان بھی بننا ہے مومن بھی بننا ہے اس نے کہا کیوں نہیں بنوں گا اتنا بڑا معجزہ نہ تُو ڈاکٹر نہ حکیم پوری دنیا کے ڈاکٹروں کے پاس اس کا علاج نہیں پوری دنیا میں ریسرچ ہوئی آج تک برس کے لیے کوئی دوائی نہیں بنی اگر تو مجھے شفا دے دے میں لا الہ الا اللہ بھی کہوں گا محمد رسول اللہ بھی کہوں گا علی ولی اللہ بھی کہوں گا کہ میں نے نسخہ بنا کے اسے پلایا اسے بھی شفا مل گئی وہ بھی مومن بن گیا زندہ معجزات یہ ہزاروں میں معجزات ہیں جن سے ہم غافل ہیں الحمدللہ اب یہ پورا خزانہ آ چکا ہے موجود ہو چکا ہے اب آپ کا کام ہے کہ ان معجزوں کو استعمال کریں اور ہر ایک کو مولا علی کی معرفت بھی دے اور محبت بھی دے صلوات پڑھیں محمد مجلس کا انداز یہ ہوگا آج کے بعد کہ ایک ہر مجلس میں ایک جسمانی بیماری کا علاج سنیں گے اور ایک روحانی بیماری ہر روز ایک جسمانی بیماری اور ایک نفسانی بیماری
آج جس بیماری کا آغاز کر رہے ہیں جو سب سے خطرناک ہے, جس کا کوئی علاج نہیں ہے, یہ علاج ہے بھی تو بڑا دردناک ہے, وہ ہے کینسر. کینسر میں اس وقت صرف امریکہ میں 500,000 لوگ ہر سال مرتے ہیں اور دنیا میں ملینز میں لوگ مر رہے ہیں. اور کینسر کا علاج کیا, وہ کیمو تھراپی, وہ بندے کو ختم کر دیتا. اور ایک کینسر کے مریض سے کم یہ جو بڑی بڑی کمپنیاں دواؤں کی, وہ $50,000 لوٹ بھی لیتے ہیں اور اسے مار بھی دیتے ہیں. کم سے کم 50,000. اب دیکھیں تاریخ بھی ذرا سمجھیں کہ 70 سال یہ ریسرچ ہوئی ہے, امریکہ میں ہوئی, اس کی ویڈیو بھی یوٹیوب پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. کینسر دیکھیں 70 سال پہلے کینسر بہت کم تھا دنیا میں, اور آج 4 میں سے 1 آدمی کو کوئی نہ کوئی کینسر ہے. پینکریاس کینسر ہے, انٹسٹائن کینسر ہے, تھروٹ, کوئی نہ کوئی کینسر ہے. جبکہ 70 سال پہلے دنیا میں بہت کم 60 میں 100 میں کسی ایک آدمی کو کینسر ہوتا. اب ریسرچ ہوئی کہ بیماری بڑھی کیوں, یہ کینسر کیوں بڑھا. کینسر کے بڑھنے کے بہت سارے اسباب ہیں. ایک بڑا سبب یہ جو کھانے ہیں ان کی عمر بڑھا دی گئی, یہ پرزرویٹر جو ڈال دیا, اور کھانوں کی عمر بڑھا دو انسان کی عمر گھٹا دو. یہ کیمیکلز ہے, کیمیکلز جتنے بھی آپ کھائیں گے یہ آپ کی عمر کو گھٹا دیتے ہیں. اور دوسری وجہ جو ہے صلوات پڑھ دے محمد اللہ بڑی بڑی جو کمپنیاں ہیں دواؤں کی, ان کی آمدنی ٹریلین میں ہے, بلین میں نہیں, ٹریلین میں. بسم اللہ, توجہ فرمائیں. پہلے کیا ہوتا تھا, جو حکمت تھی انبیاء کا علم تھا, حکمت انبیاء کا, اہل بیت کا علم ہے. بھائی پیٹ میں درد ہو گیا, سونف لے لو, کھا لو, اس کا پانی گرم کر لو, ادرک کھا لو, یہ کھا لو. لیکن انہوں نے کہا کہ اگر ہم سونف بتائیں گے تو پھر دوبارہ ہمارے پاس پیشنٹ نہیں آئے گا. یہ سونف کو کیمیکل میں تبدیل کرتے ہیں, کیمیکل نام رکھتے ہیں. سونف $1 کا ہے, وہی آپ کو $10 میں ٹیبلٹس بھیجتے ہیں اور آپ کو پتا بھی نہیں. یہ خیانت ہے پوری دنیا سے کی, اسی کی وجہ سے بیماریاں بڑھی ہیں کہ اصل چیز نہ بتاؤ, اس کے اوپر کیمیکل کا کور بھی چڑھا دو اور اس کے نام بھی تبدیل کر دو. جبکہ پہلے جو حکمت کا علم ہے اس میں محبت اور درد ہے کہ یہ بندہ ٹھیک ہو جائے. ان کے ہاں درد نہیں, ان کا مقصد ہے پیشن ہونا. بلکہ اب تو اور بھی خطرناک ہو گئی, یہ کہتے ہیں بندہ پیشن جو ہے, مریض ٹھیک رہو, ہمیشہ ہمارا گاہک بنے, مگر کولیسٹرول کم کرنے کی ٹیبلٹس کھائیں گے تو ساری عمر کھانی پڑے گی. ایسا ہی نہیں, ہم نے ڈاکٹر کے پاس انگلینڈ میں سنی کا بولا نا, یہ کھاؤ گے تو پھر ساری زندگی کھاؤ گی, یا ورزش کرو یا اسے کھاؤ. میں ورزش کروں گا, اس کا محتاج نہیں کروں گا. حالانکہ اس کا اور بھی علاج ہے, پورا علاج ہے. یہ تو اہل بیت کے طب سے اس کا تعلق نہیں. ایک چائے ہے پوئراٹی, بالکل وہی, ایک مرتبہ آپ کھائیں ایک ہفتے میں کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے اور ہمیشہ آپ اس کے محتاج نہیں رہتے. لیکن اب جو ٹیبلٹس دیں گے آپ کو, وہ اس لیے دیں گے کہ آپ پوری زندگی کھائیں تاکہ وہ ٹریلین خرب ہر روپئے کمائیں. بیمار کو ٹھیک نہیں کرنا ہے, لیکن طب معصومین کے معجزات یہ ہے کہ بندہ ٹھیک ہوگا, اور اس طرح ٹھیک ہوگا کہ پھر دوبارہ بیماری پلٹ کرنے آئے گی. سب اور اس میں کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہے ہی نہیں. جتنے بھی علاج ہیں وہ فروٹ کے اندر ہیں یا سبزیوں کے اندر ہیں. حدیث میں ہے کبھی بھی کسی سبزی کو برا نہ کہو. جیسے ہمارے بچے, مجھے یہ پسند نہیں ہے, گناہ ہے, امام فرماتے ہیں نہ کہو. کوئی کہتا مجھے بیگن پسند نہیں, کوئی کہتا ہے مجھے ٹماٹر پسند نہیں, فرمایا نہیں, یہ گویا آپ خدا کی توہین کر رہے ہیں. خدا نے جو سبزی خلق کی ہے وہ کسی نہ کسی بیماری کا علاج ہے, اور جو سبزیاں موسم کے اعتبار سے ہوتی ہیں وہ موسم میں جو بیماری آتی ہے ان کا علاج ہوتا ہے. تو فرمایا
اہل بیت کے جو نسخے ہیں وہ سبزیوں کے کھانے کے ذریعے سے، پھل کے کھانے کے ذریعے سے مریض ٹھیک ہو جاتا ہے. شلوار پڑی محمد عبد کے معصومین کے چار اصول ہیں جو اہل بیت کا علم ہے. طب معصومین چار اصول ہیں. پہلے بیماری کی شناخت ہو کہ بیماری ہوئی کیوں ہے، سبب کیا، اور دوسرا اصول ہے علاج ہو. پہلے شناخت ہو، علاج، مگر علاج سے پہلے جو دوسرا اصول ہے وہ ہے پرہیز. ابھی اس ڈاکٹر میں کوئی پرہیز نہیں، جو بھی کھاؤ وہاں پرہیز ہے کہ ان ان چیزوں سے بچنا ہے. اس کے بعد کیا ہے، علاج ہے، یہ تیسرا مرحلہ. پہلے شناخت ہے، دوسرا پرہیز ہے، تیسرا علاج ہے، اور چوتھا شفا ہے. یعنی بیماری دوبارہ پلٹ کر نہ آئے. سب بات میں محمد والا یہ دواؤں کی کمپنی کہتی ہے ہمیشہ مریض رہے، اہل بیت کہتے مریض پھر مریض نہ رہے، شفا مل جائے. علی رضا نگرامی سرکار امام علی رضا علیہ السلام. سے بچنے کے لیے ایک اصول بتا رہے ہیں، ایک فارمولا بتا رہے ہیں. آٹھویں امام، آٹھویں نبی کے جانشین فرماتے ہیں، اگر انسان پیٹ پر کنٹرول کر لے تو تقریباً ساری بیماریوں سے بچ جائے. کہتے ہیں ام الامراض، یعنی مرض کی ماں پیٹ ہے. اگر پیٹ پہ کنٹرول ہو گیا تو آپ ساری تقریباً بیماریوں سے محفوظ ہو جائیں گے. عزیزان گرام، اس میں سب سے پرہیز کیا ہے، پرخوری نہ کریں، پیٹ بھر کے نہ کھائیں. اچھا یہ بھی اللہ پاک نے عجیب نظام رکھا ہے، پرخوری نہ کریں، پیٹ بھر کے نہ کھائیں. کچھ جگہ ہوا کے لیے بھی چھوڑیں، کچھ پانی کے لیے بھی چھوڑیں. توجہ فرمائی. اب میں اصول بتا رہا ہوں، اب ڈاکٹروں سے پوچھ لیں، یہ جو ہمارے پیٹ کا نظام ہے، ڈائجسٹو سسٹم کا جو نروس سسٹم ہے، یہ پانچ منٹ سلو کام کرتا ہے. نروس سسٹم کیا ہے، مثلا چونٹی نے میری انگلی کو کاٹا، فوراً خبر پڑ گئی، فوراً، تاکہ میں چونٹی کو ہٹا لوں. کہیں مجھے دکھ ہوا، درد ہوا، کانٹا چبھا، فوراً، تاکہ میں کانٹا چبھا، فوراً نکال دوں. سارا نروس سسٹم بہت فوراً کام کرتا ہے، یہ نروس سسٹم ہے. چونٹی نے کاٹا، کہیں آپ کو ہیٹر نے کاٹا، گرمی، فوراً پتا چلا گرمی. لیکن اللہ پاک نے جان بوجھ کر جو پیٹ کا نروس سسٹم ہے وہ سلو رکھا ہے، سست رکھا ہے. یعنی پیٹ میں لقمہ پہنچ جاتا ہے مگر رپورٹ پانچ منٹ کے بعد بنتی ہے. دماغ کو پانچ منٹ کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میرے پیٹ میں لقمہ پہنچا ہے. یہ اللہ نے کیوں رکھا ہے، بڑی حکمت ہے. دیکھیے آپ دسترخوان میں بیٹھے ہیں، غذا بڑی اچھی ہے، مرغ مسالہ ہے، انڈے ہیں وغیرہ وغیرہ، پراٹھے بھی ہیں. ایک پراٹھا کھا لیا، نیت ہے دوسرا بھی کھاؤں. اتنے میں دروازے پہ کسی نے دروازے کھٹکھٹایا، آپ نے جا کے دروازہ کھولا، پانچ دس منٹ آپ نے بات کی، اب واپس آ گئے کہ دی اتر گیا. جی اترا نہیں، وہ رپورٹ پہنچ گئی. جی نہیں اترا، رپورٹ پہنچ گئی ہے. یعنی اللہ پاک نے یہ سسٹم سلو اس لیے کیا ہے، سست اس لیے رکھا ہے، تاکہ کھانے کے دسترخوان پر بھی ہم صبر سیکھیں، صبر کرنا سیکھیں. تو فرمائی، اب آپ نے دیکھا جب کھانے کے دسترخوان پر ہم بیٹھتے ہیں، اگر ہم نے صبر نہیں کیا تو ہماری عقل ضعیف ہوتی ہے، اگر ہم نے صبر کیا تو عقل بڑھتی ہے. سب بہت بڑی مہم منوار. دوسری حدیث سنی، طب معصومین سے اس کا تعلق ہے. اہل بیت فرماتے ہیں کہ دسترخوان پر بیٹھو زیادہ مگر کھاؤ کم. یہ کیسے ہوگا، بیٹھو زیادہ مگر کھاؤ کم. کیوں؟ فرمایا خدا قریب ہے،
جب بندہ کھانا کھاتا ہے نا, فرشتوں سے کہتا ہے یہ عمر کا حصہ اس کی عمر سے نہ کاٹنا, یہ عمر کا حصہ نہ کاٹنا, بیچارہ کھا رہا ہے, یہ مفت ہے. فرماتے کم سے کم آدھا گھنٹہ دسترخوان پہ بیٹھو تو یہ عمر کی جو زندگی کا حصہ آپ کا کٹے گا. معصوم فرماتے ہیں بیٹھو زیادہ کھاؤ کم. اب یہ کیسے ہو سکتا؟ شہید آیت اللہ دستغیر نے ایک نسخہ دیا, میں نے اس کا عمل کیا, آپ بھی کر کے دیکھیں. حدیث ہے, یہ بھی طب معصومین کیسا فرماتا ہے, چھوٹے چھوٹے لقمے لو. معصوم فرماتے ہیں چھوٹے چھوٹے لقمے, اسے خوب چباؤ, چھوٹے لقمے دو اسے خوب چباؤ. اب ہم نے ایک مومن کو دیکھا اتنا بڑا لقمہ لیا, وہ اندر نہیں جاتا, پیچھے سے دھکا دیا. عقل سے کھاؤ, عقل سے کھاؤ. ایک عقل سے کھانا ہوتا ہے, ایک آنکھ سے کھانا ہوتا ہے. سر بہت بڑے محمد والے جب لقمہ منہ میں رہے تو مزہ ہے نا. فرمایا ایک لقمے سے 40 لقموں کے مزے لو, یعنی 40 مرتبہ اسے چباؤ. پھینکنے میں مزہ نہیں, ہم دانتوں کا کام بھی آنتوں سے لیتے ہیں. بیمار ہو نا, پھینکتے جاتے اس میں کیا بات. اب جب آپ چبائیں گے زیادہ, یعنی خود پانی بن کر لقمہ چلا, تو یہ لعاب دہن جو ہے نا, اس میں وہ چیز ہے جو غذا کو ہضم کرتی ہے. ڈاکٹروں سے پوچھیں, انزائمز ہیں, جتنے انزائم زیادہ ہوں گے کھانا ہضم ہو جائے گا, لہذا بیماری نہیں ہوگی. اب جس کا بھی وزن زیادہ ہے اس نسخے پہ عمل کریں. میرا بھی ایک زمانے میں 85 کلو وزن ہو گیا تھا, میں نے صرف رمضان میں عمل کیا تو 60-65 تھا. کیا ہے؟ شہید آیت اللہ دستغیر کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے لقمے کھائیں, خوب چبائیں. فرماتے ہر لقمے کے بعد ایک سورہ انا انزلنا پڑھ لو. اس کا فائدہ کیا ہے کہ رپورٹ پہنچ جائے گی. ہم زیادہ ہرس نہیں کریں گے, پیٹ میں لقمہ تو پہنچا ہے, رپورٹ 5 منٹ کے بعد پہنچتی ہے. ایک تو چبائیں گے, لعاب دہن جائے گا, انزائم جائیں گے, اور سورہ انا انزلنا کی خوب بڑی برکت ہے. اس میں سرکار امام زمانہ کا ذکر ہے کہ رزق جو کھا رہے ہو امام کے صدقے میں کھا رہے ہو, تاکہ امام زمانہ کو بھی یاد کرو جو نعمت مل رہی امام کے صدقے میں, اور خود روحانیت بھی بڑھ جائے گی. ہر لقمے کے بعد اگر سورہ انا انزلنا پڑھیں پیٹ گھٹ جائے گا, روحانیت بڑھ جائے گی. سر بہت بڑی محمد والا. اب آئیے کینسر کا بہت سمپل, بہت آسان علاج, اس پہ عمل کریں, کبھی آپ کے گھر میں کینسر نہیں آئے گا. مفاتیح الجنان کھول کر دیکھیں, انشاءاللہ ہر گھر میں ہوگی. اس میں معصوم فرماتے ہیں شب جمعہ, جمعے کی رات اور جمعے کے دن انار کھانا مستحب ہے. انار کھانا, اب سب سے بڑی سائٹ جو میڈیکل میں ریسرچ کی ہے نا, وہ NCBI ہے, امریکن سائٹ, ساری دنیا کی ریسرچ اس میں, اس سے بڑی کوئی سائٹ نہیں, NCBI. اس میں میں نے جب انار جا کے انار اور کینسر کو دیکھا تو میں نے حیران ہو گیا کہ انار پر جو ریسرچ ہوئی ہے دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں 40,000 سے زیادہ کتابیں لکھی گئی, 40,000 سے زیادہ انار پہ کتابیں لکھی گئی, اس میں فائدے کتنے. اور معصومین ہمارے ہزاروں سال پہلے بتا رہے ہیں کہ کم سے کم شب جمعہ اور جمعے کے دن انار کھاؤ. اور ایک معجزہ انار کا میں نے خود دیکھا ہے, اگر پورا انار آپ کھا لیں رات کے وقت, یہ انار آپ کو نماز تہجد کے لیے اٹھائے گا. نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں یہ آپ کی مرضی ہے. کہتے ہیں جنت کا میوہ ہے, یہ جنت کے لیے اٹھاتا ہے. سر پڑھ دیں وہاں پر نماز. انار مگر میٹھا. اب اس مولا
فرماتے ہیں اس انار کے اندر پردے ہوتے سفید، وہ انہیں پھینک دیتے ہیں کیونکہ معرفت نہیں ہوتی. مولا فرماتے اسے نہ پھینکو، اصل شفا اسی میں ہے. کتنے لوگ ہیں پھینک دیتے ہیں، اکثر ہم پھینک دیتے ہیں. اہل بیت فرماتے ہیں انار کے اندر جو سفید پردے ہیں یہ اگر کھاؤ گے تو کبھی کینسر نہیں ہوگا، اگر کینسر ہے بھی تو شفا مل جائے گا. وہ انار ہو اور اس کے اندر جو سفید پردے ہیں وہ بھی اس کے ساتھ کھاتے جاؤ. صلوات پڑھی محمد اللہ اہل بیت نے جو اعلان بتلائے ہیں نا وہ ایک یا دو نہیں، جو ہم نے ریسرچ کی ہے کم سے کم سر کینسر کی بیماری ہے اس کے لیے 20 نسخے بتلائے. یہ الگ نسخے کیوں؟ شاید آپ کے انار موجود نہ ہو، دوسری چیز بتلائیے. اور پھر طب معصومین یا طب اسلامی میں مزاج ہوتا ہے، کچھ لوگ گرم مزاج کے ہوتے ہیں، کچھ لوگ ٹھنڈے مزاج کے لیے ہوتے ہیں. تو کچھ نسخے ان لوگوں کے لیے ہیں، کچھ ان لوگوں کے لیے. سلوات پڑھے محمد جو آتے ہیں. مزاج دیکھا جاتا ہے. اب آئیے دوسرا علاج، کینسر کبھی نہیں ہوگا اگر مولا علی کی سنت پر عمل کریں. بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ مولا علی جو کی روٹی کھاتے تھے، اور کچھ نادانوں نے یہ سمجھا اس لیے کہ مولا علی فقیر تھے. استغفراللہ، وہ امیروں کے امیر ہیں، وہ فقیر نہیں ہے. مگر آج جو ریسرچ ہوئی ہے کہ جو کی روٹی میں اتنا فائدہ ہے، اتنا فائدہ ہے کہ ہم انگلینڈ امریکہ گئے تھے، وہ ہارٹ کے اسپیشل دو تین ڈاکٹر ہیں سب سے بڑے، انہوں نے کہا صاحب ہم جو یہ آپریشن کرتے نلیوں کو صاف کرتے ہیں، اگر کوئی آدمی جو کو چھلکے کے ساتھ کھائے تو آپریشن کی نوبت ہی نہیں آئے، اس کی یہ نلیاں دل کی ایسی صاف ہو جائے گی. اب دیکھیں کینسر کا علاج کیا ہے، جو کا سوپ بنائے، مگر چھلکا بھی ساتھ ہو، جو کا سوپ بنائے، ہر وقت غذا میں رکھے، مولا بھی یاد آئیں گے، مولا کی سنت بھی ہو جائے گی اور دل بھی صاف ہو جائے گا، کینسر سے بھی انسان بچ جائے گا. جو مومن کی ٹیبل پہ ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ سر کا انگور کا سربت پڑی محمد. جو کسوم لیا سر کا انگور کا تو انشاءاللہ کبھی گھر میں کینسر نہیں آئے، اور اگر کینسر کا مریض ہے تو بھی شفا پائے گا، کیونکہ ہم نے اور بھی بیماریاں نفس کی بیماریوں کی بھی طرف جانا ہے، لہذا یہ کافی ہے. البتہ انشاءاللہ آئندہ سوچیں گے تو ایک پورا سیمینار ہوگا جس میں 20 کے 20 علاج بتائیں گے، ان چیزوں کی تصویریں بتائیں گے، حرف بتائیں گے جو اہل بیت نے بتلائے ہیں، تو انشاءاللہ اگر کوئی بیمار ہے بھی تو اسے شفا مل جائے گی. سلام علیکم و رحمۃ اللہ. نسخہ میرے پاس ہے، مفت میں نہ دے، تیری بیماری ٹھیک ہوگی، اگر ٹھیک ہوگی تو اعلان کرنا ہے علی ولی اللہ. سب بات کر دے محمد اس اہل بیت کا تعارف کرانا ہے، اہل بیت کی عظمت کو بتانا ہے. علیدہ نگرہ میں اسی طرح سے جیسے کینسر کی بیماری خطرناک ترین بیماری ہے، ایسے مولا علی فرماتے جسم کی بیماری سے نفس کی بیماری بڑی خطرناک. اگر جسم بیمار ہوگا 60-70 سال کی میں تکلیف ہو جائے گی، ہمیشہ تو اس دنیا میں کسی نے رہنا نہیں ہے. مولا فرماتے لیکن نفس کی بیماری، نفس کی بیماری ایک بیماری بھی تو قبر میں لے کر چلے گئے، دنیا میں تم نے علاج نہیں کیا. مولا فرماتے ایک بیماری سے 70 اجدہا نکلے، 70 اجدہا. اجدہا کون سے؟ مولا کہتے وہ اتنے بڑے اجدہا ہوں گے تو سوچ نہیں سکتا ہے، اس اجدہا کی زہریلی اتنی طاقت ہوگی، ایک اجدہا برزخ کا اگر اپنی زہریلی سانس دنیا میں پھینک دے پوری دنیا کے لوگ مر جائیں. وہ ایک تیری بیماری سے 70 اجدہا. اللہ، مولا فرماتے دنیا میں علاج ہے، دنیا میں علاج کر لے ورنہ مرنے کے بعد کوئی علاج نہیں.
نہ وہاں نرس ہے، نہ ڈاکٹر، نہ بھائی ہے، نہ بہن، نہ بیوی ہے، نہ بچہ ہے. تو اکیلا ہوگا، بیماری میں تڑپتا رہے گا. دنیا میں علاج کر لے، نفس کی بیماری نہ لے کر جا. ادھی جانے کی مشکل کیا ہے؟ نفس کی بیماری کیونکہ نظر نہیں آتی، کیونکہ اس میں درد کوئی نہیں. جسم کی بیماری نظر بھی آتی ہے، درد بھی ہوتا ہے، فوراً ہم ڈاکٹر کے ہم بھاگتے ہیں، مگر نفس کی بیماری نظر آتی ہے نہ درد ہوتا ہے، لہذا ہم اس سے بے خبر رہتے ہیں. ایک دوسری مشکل کیا ہے؟ اگر کوئی آپ ڈاکٹر کے یہاں جائیں، ڈاکٹر کے آپ کو کینسر ہے، آپ پریشان ہو جائیں گے، ہاتھوں کھڑے. ہاں وہ ڈاکٹر کو 10 دن 20 دن بعد تم مر جاؤ گے، ایک مہینہ دو مہینہ تمہیں کینسر ہو چکا ہے. اس کے ہاتھ بھی پکڑیں گے، پاؤں بھی پکڑیں گے، ہم پیسے بھی دیں گے، کتنا ہو خرچ ہم وہ خرچ بھی کریں گے، سینہ بھی کٹوائیں گے تاکہ ایک دو سال اور زندہ رہیں. کیونکہ دنیا کی محبت ہمارے دل میں زیادہ ہے. مگر کوئی بزرگ عالم آپ کو کہے کہ آپ کے اندر نفس کی بیماری ہے تو آپ غصے میں آئیں، نہیں نہیں مجھے بھی چل گیا. شیطان نے نفس کی بیماری کے علاج کے راستے بند کر دیے ہیں. اگر کوئی آپ کو کہہ بھی دے کہ آپ کے اندر تکبر ہے، اگر نہیں میرے اندر تکبر نہیں، آپ کے اندر تکبر ہے، ماننے کے لیے دیا لہذا علاج نہیں ہوتا. اسی لیے مولا کہتے ہیں علاج کر لے. وہ ہمارے مرحوم مولانا صدر علی صاحب فرماتے تھے کہ ایک ہم صاحب تھے، وہ این بی اے یعنی کہ الیکشن کے لیے کھڑے ہوئے. لوگوں نے کہا قبلہ کوئی آپ کو ووٹ نہیں دے گا، پوری بستی کو پتا ہے آپ بڑے ہوتے کھپتے رہے، آپ میں گھمنڈ ہے، یہ پروپیگنڈا، میں جلسہ کروں گا لوگوں کو مطمئن کروں گا. بڑا جلسہ کیا، کہ لوگوں میرے خلاف بڑا جھوٹا پروپیگنڈا ہے. کہتے جناب تجھ میں تکبر ہے، دیکھو اللہ کی قسم میرے اندر کوئی تکبر نہیں، اگر میرے اندر تکبر ہوتا تو تم جیسے 2% کے لوگوں کے پاس میں ووٹ دیتا. سارا بات پڑھ دے محمد دنیا میں تم دیکھ سکتے ہو، ہمارے فرامین کی لیبارٹی میں چیک کر سکتے ہو کہ تم جنت کی طرف جا رہے ہو یا جہنم کی طرف. یہ رسول پاک کا نسخہ بتاؤں گا میں. اس کے لیے آپ نے ایک ہفتہ تیار ہونا ہے. صلوات پڑھیں محمد وآل. اگر آج بتا دوں گا تو کوئی برداشت نہیں کرے گا کہ جو مولانا نے مجھے تو جہنمی کر دیا. انشاءاللہ ایک ہفتہ تیار ہو جائے اس نسخے کو سننے کے لیے. اس مجلس میں آدیش بھی ہے کہ ہم جنت جائیں نا، جیسے حور نے جنت خریدی، ہم نے یہاں جنت خرید کر جانا ہے. لیکن تب جب ہم آمادہ ہو جائیں. توجہ فرمائی. مولا امام جعفر صادق علیہ السلام ہے کہ وہ اسے اس کے عیب سے باخبر کرے. سب سے بڑا تو اب یہاں اگر کسی کا عیب بتا دوں وہیں سے دوستی دشمنی میں بدل جائے. یہ ماشاء اللہ ہے کہ کہتے ہیں مومن مومن کا بھائی. یہ قرآن کہتا ہے یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. تم جو اپنے برادری ایمانی کے رشتے میں ہو اس کی بنیاد یہ کہ ایک دوسرے کو نصیحت کرو، اچھی باتوں کا حکم دو، بری باتوں سے منع کرو. یہاں کوئی سلسلہ ہی نہیں ہے. اگر کسی کو نصیحت کرے وہ بگڑ جاتا ہے، دوستی دشمنی میں بدل جاتی ہے. لہٰذا یہ ضروری ہے ہم نے اپنے معاشرے کو بدلنا ہے، اسلامی بنانا ہے، نورانی بنانا ہے. جب نورانی بن جائے گا تو امام کے ظہور میں دیر
سلوات پڑھ دے محمد والا. انشاءاللہ ایک دفعہ درس میں سنیں گے وہ نسخہ کیا ہے کہ خود رسول پاک نے اصحاب کو بدلایا اور اس نورانی لیبارٹی میں دکھلایا کون جنتی ہے اور کون جنتی نہیں ہے. اور انشاءاللہ جب آپ تیار ہوں گے سمجھ میں آ جائے گا کہ واقعی ہم نے اپنے عیبوں کو مٹانا ہے, نہ کہ کوئی عیب ہمارا بتائے تو اس کو دشمن سمجھنا ہے. صلوات پڑھی محمد والا. سب سے خطرناک بیماری کینسر کی طرح نفس کی کیا ہے؟ وہ ہے مومن سے بغض و عداوت. مومن اگر مومن سے بغض و عداوت رکھے یہ کینسر سے زیادہ خطرناک ہے. ساری عبادتیں اس کی برباد, جتنی نمازیں پڑھے, جتنی اداداری کرے, جتنے روزے رکھے, جتنا حج کرے, اس کی کوئی عبادت قبول نہیں ہے. اگر مومن مومن سے بغض کر رہا ہے, کینہ رکھ رہا ہے, پر قرآن کی دلیلیں ہیں, پھر وہ دلیل جو آپ روزانہ پڑھتے ہیں, نماز کو پڑھتے ہیں, نماز بغیر سورہ الحمد کے ہو نہیں سکتی, اور سورہ الحمد میں یہ آیت نہیں پڑھیں تو سورہ الحمد نہیں ہو سکتی. کیا پڑھتے ہیں؟ ایاک نعبد وایاک نستعین. کیا ترجمہ ہے؟ اے خدا ہم سب تیرے بندے ہیں, ہم سب تجھ سے مدد مانگتے ہیں. ٹھیک ہے نا, مسجد میں تو یہ جملہ صحیح ہے, اب گھر میں اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں, اب تو جماعت کا سیدھا نہیں ہونا چاہیے, اب اکیلے ہیں. یا آپ کہہ سکتے ہیں ایاک اعبد, اے خدا میں تیرا بندہ ہوں, میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں. تمام علماء کا فتویٰ ہے اگر اکیلے بھی نماز پڑھیں لیکن صرف اپنے لیے دعا کریں اور دوسرے مومنین کے لیے دعا نہ کریں, نماز باطل ہے. کتنا بڑا درس ہے. تو تنہا بھی نماز پڑھ رہا ہے تو اپنے مومنین کو نہ بھول, ان کے لیے بھی دعا مانگ. یعنی اگر تیرے دل میں کسی بھی کلمہ کو, کسی بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کہنے والے سے بغض ہے تو تیری نماز قبول, تیری عبادت قبول نہیں ہے. اور اگر نماز میں پڑھ رہے ہیں, جماعت میں پڑھ رہے ہیں اور سب کہہ رہے ہیں اللہ سے کہہ رہے ہیں میرے اللہ ہم اتنے جماعت ہی کھڑے ہیں, نماز عید میں کھڑے ہیں, ہم سب دعا مانگ رہے ہیں سب کی مدد کر, اور اللہ سے یہ کہا نماز ختم ہوئی تو ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے, تو یہ نفاق نہیں تو ہو گیا. اللہ سے کچھ کہا اور نماز کے بعد کچھ کیا. عزیز و بغض و عداوت یہ ایسی غلیظ بیماری ہے کہ کبھی اس کی کوئی عبادت قبول نہیں. اللہ اکبر. فرمایا آپ نے, اسی لیے اللہ پاک نے سورہ یاسین میں کہا افرائیت من اتخذ الہہ ہوا, وہ میرے محبوب تمہیں دیکھا اس انسان کو جس نے اپنے نفس کو اپنا رب بنا رکھا. یہ بغض عداوت والے کون ہیں؟ نفس کو اپنا خدا بنا رکھا. کیسے؟ اگر کسی نے مجھے گالی دی تو میرا نفس کیا کہے گا؟ ان نفس الاماره بالسوء الا ما رحم ربي. قران سورہ یوسف 12 سورہ, قران کہتا ہے نفس صرف تمہیں گناہ کی طرف کھینچتا ہے, یہ نفس اماره. اگر کسی نے مجھے گالی دی نفس کیا کہے گا؟ تو اسے 10 گالیاں. کسی نے مجھے تھپڑ مارا نفس کیا کہے گا؟ تو اسے 10 تھپڑ مارا. یہ نفس کا یہ حکم ہے نا. نفس حیوان ہے, وحشی درندہ ہے. رسول پاک کہتے ہیں سب سے بڑا دشمن تمہارے سینے کے اندر. خبردار ہو جا. شمر کا پیدائشی شمر تھا, برملا کا پیدائشی برملا تھا, یزید کا پیدائشی یزید تھا. نفس نے انہیں ملعون بنا دیا. وہ نفس جو شمر کے سینے میں ہے, جس نے شمر کو شمر بنایا, وہ نفس میرے اندر بھی ہے, آپ کے اندر بھی. اگر متوجہ نہ ہوئے, اگر اس پہ کنٹرول نہ کیا, یہ ہمیں برباد کر دے. کوئی کتنا بڑا دشمن ہو آپ کو جہنمی نہیں بنا سکتا ہے, قتل کر دے گا, لاش جلا دے گا, یہ دشمن ہے. لیکن کوئی دنیا کا دشمن آپ کو جہنمی نہیں بنا سکتا, ملعون نہیں بنا سکتا, مردود نہیں بنا سکتا. وہ کون سا دشمن ہے؟ وہ نفس امارہ. نفس امارہ ہے. قرآن کہہ رہا ہے کتنے لوگ زبان سے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ مگر دل سے کہتے ہیں لا الہ الا نفس. جو نفس کہتا ہے وہی ختم.
ابھی دو منٹ میں پتہ چل جائے گا ہم نفس کو خدا مان رہے ہیں یا خدا کو خدا مان رہے ہیں. جس میں مثال دی آپ کو کسی نے گالی دی, اب آپ کا رد عمل کیا ہے؟ آپ کی کسی نے غیبت کی, اب آپ کا نفس کیا کہہ رہا ہے؟ آپ کس کی بات مان رہے ہیں؟ نفس کہے گا تو بھی اس کی غیبت کر, میرے خلاف کسی نے پمفلیٹ چھاپے تہمت لگائی, اب نفس کیا کہتا ہے؟ تو بھی اس کے خلاف پمفلیٹ چھاپ. اگر ہم نے نفس کی بات مانی تو ہمارا خدا نفس ہے, لیکن خدا سے بھی تو پوچھیں کہ ہمارے خالق و مالک و رازق تو بتا, ایک نے میری مجھے گالی دی, ایک نے میرے اوپر تہمت لگائی, میں کیا کروں؟ خدا کی قرآن میں آواز آتی ہے وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. اے میرے بندے کیا تو نہیں چاہتا میں تیرے سارے گناہ بخش دوں؟ جی میرے اللہ, یہ تو میرے دل کی بات ہے. خدا کہتا ہے ایک شرط پہ عمل کر دے میں تیرے سارے گناہ بخش دوں گا. مولا کہو کون سی شرط ہے؟ خدا کہتا ہے تو میرے بندوں کو بخش دے تاکہ میں تجھے بخش دوں. تو میرے بندوں کو بخش دے تاکہ میں تجھے بخش دوں. عزیز و واقعاً عظیم ہدایت ہے جو اہل بیت کے در سے ملتی. بغض و کینہ سے کچھ نہیں ملتا, اور اگر علم سائیکولوجی پڑھیں, علم نفسیات پڑھیں, جو آپ کسی سے بغض رکھتے ہیں جب اس کو دیکھتے ہیں ایک کانٹا ہے جو آپ کے دماغ میں چبھ رہا ہے, اور اس کانٹے کے چبھنے کی وجہ سے آپ 27 خطرناک بیماریوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں. یہ دیکھا ہے, سائنس نے ثابت کیا کہ ذہنی صحت, روحانی صحت, دماغ کی صحت اگر صحیح ہے تو دل بھی صحیح ہے, بدن بھی صحیح ہے. اگر دماغ میں بغض و عداوت ہے تو اسٹریس ہارمونز, یہ سلو پوائزن ہے, زہر ہے, پورے اعضا کو برباد کر. یہ بحث الگ ہے لیکن یہ ثابت ہو چکا ہے, یعنی دنیا بھی گئی آخرت بھی گئی. اب لوگ کیا کہتے ہیں؟ لوگ سمجھتے ہم نے اس کو معاف کیا, ہم نے اس پہ احسان کیا. نہیں, جب اسے آپ معاف کرتے ہیں خود پہ احسان کرتے ہیں. وہ کانٹا چبھ رہا ہے وہ نکال دیتے ہیں. دشمن جب بھی نظر آئے گا کانٹا چبھے گا. بغض جس سے رکھتے ہیں جب نظر آئے گا طبیعت مچلے گی, پریشانی آئے گی. جب آپ نے کہا اے میرے اللہ میرا تجھ سے وعدہ ہے, تیری خاطر, اہل بیت کی خاطر میں نے سب کو معاف کر دیا, اے میرے اللہ تو بھی میرے سب گناہ بخش دے. بلائے خوشنودی ہے شہداء کربلا بلند تر صلوات. آپ نے سارے کانٹے دماغ سے نکالا, ذہن سکون ہے, زندگی سکون سے رہے گی, زندگی کا مزہ آئے گا. اور اگر بغض و عداوت ہے عبادت میں لذت نہیں ملے گی. چیز جو معلوم ہوتا ہے انسان, نماز کی لذت نہیں ملے گی. بغض و عداوت اتنی بری چیز. آئیے جس امام کو پرس دینے آئے ہیں اس کا واقعہ سنیں. کہتے کربلا میں ایک ظالم تھا, بڑا ظالم, اس کا نام تھا حسین ابن نمیر. اس نے اہل بیت کو بہت ستایا, اس نے امام زین العابدین کو بہت ستایا. کتنا بڑا ظالم تھا کہ جب عاشور کے دن علی اکبر کی ناف تڑپ رہی تھی, امام زین العابدین خیمے سے بھائی کی جنگ لے رہے, تڑپتی ہوئی لاش میں اس نے نیزہ مارا, اور نیزہ مار کے نیزہ نکال کے کہا سجاد یہ تیرے بھائی کا خون. ایک اور واقعہ ملتا ہے,
یہ ظالم سادات کو کوفے کی طرف لے جا رہے تھے, ایک دن اتنی گرمی پڑی, اتنی شدید گرمی پڑی کہ سجاد کو ظالموں نے جو زنجیر پہنائے تھے وہ اتنے گرم ہو گئے کہ کھال گلنے لگے. امام زین العابدین زنجیروں کو سنبھال کر ایک خیمے کے سائے میں آئے تاکہ زنجیر ٹھنڈے ہو جائیں. یہ حسین ابن امیر کا خیمہ تھا, جیسے میرے مولا بیٹھے نا زنجیروں کی آواز تھی, حسین خیمے میں غلام سے پوچھنے لگے یہ آواز کیسی ہے. غلام باہر آیا, آگے بتایا سجاد کے زنجیر تب گئے, گرم ہو گئے. سجاد تیرے خیمے کے سائے میں آیا, یہ اتنا ملعون تھا, اتنا ملعون تھا, یہ تازیہ نہ لے کر ایسے باہر آیا سید زادیوں کی چیزیں بلند, یہ تازیہ نے مار کے امام زین العابدین سے کہنے لگا, وہ جملے کیسے کہوں کتنی بڑی توہین کی سمالوں نے کہا, قیدی میرے خیمے سے دور ہو جا, تیرا میرے خیمے کے نزدیک آنا میری توہین ہے. اللہ اکبر. یہ منظر دیکھ کر سید زادیوں نے فریاد کی, سجاد بیٹے یہ ظالم ظلم کرے گا, تو ہمارے نزدیک ہم اپنے ہاتھ سے سایہ بنا. جو خیمے کے سائے میں نہ بیٹھنے دے وہ کتنا خبیث ہے. کربلا کے واقعے کے بعد وہی حسین ابن امیر زخمی ہو کے بھاگا مکے سے, پیاسا بھی ہے, بھوکا بھی ہے, اسے پتا نہیں تھا خیمہ کس کا تھا, خیمہ تھا امام زین العابدین, زخمی بھی ہے, بھوکا بھی ہے, پیاسا بھی. امام نے اس کا استقبال کیا, حسین نے سمجھا امام نے مجھے نہیں پہچانا, امام نے دسترخوان بچھایا, امام لوٹا لے کر آئے, مہمان کے ہاتھ دلانا مستقبل. مولا نے ان ہاتھوں کو بلایا جنہوں نے بار بار تازیہ نے مارا, اس مرحوم کو کھانا کھلایا, یہ تھکا ہوا تھا, زخمی تھا, سو گیا, جب اس کی آنکھ کھلی ڈر گیا, امام نے نہیں پہچانا, لیکن اگر کوئی غلام بھی مجھے پہچان لے امام میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے. جلدی سے خیمے سے بھاگا, ابھی تھوڑا ہی آگے بڑھا تھا تو پیچھے سے امام کی میٹھی آواز آئی, او بھائی عرب سفر لمبا ہے, پانی بھی لے لے, تھوڑا سا کھانا بھی ساتھ رکھ لے, بس یہ سننا تھا یہ پتھر بھی پگھل گیا, روتا ہوا امام کے قدموں میں گرا, کہا مولا آپ نے مجھے نہیں پہچانا, کہا میں نے تجھے پہچانا ہے, تو علی اکبر کا قاتل ہے, تو مجھے اپنی ذات کے لیے کسی سے دشمنی نہیں رکھتے, وہ حسین ابن نمیر کربلا میں ہم تیرے مہمان تھے, تو نے اپنی مہمان نوازی کی, آج تو ہمارا مہمان, ہم نے اپنی مہمان نوازی. یہ ہے اہل بیت کسی اللہ, حکومت اسلامی ہوتی تو سلام ہوتی, مگر ہم اپنی ذات کے لیے کسی سے بول کر عزیز و قریبی کو بھی عداوت نہ رکھا کرے, کہ عبادتوں کو نابود کرنے والی چیز ہے. آئیے خدا کی بارگاہ میں چلیں, اے خدا آج محرم نکل آیا, حسین اس مہینے کی صدقے ہمارے دلوں کو پاک کر دے, اتنا پاک کر دے کہ انہی دس دنوں میں امام زمان اپنا لطف کریں, اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فردهم ساعة.
مولانی فرماتے ہیں لوگوں کتنے غافل ہو، مولانی فرماتے ہیں تم ایسے ایسے گناہ کرتے ہو، اگر خدا ستار نہ ہوتا تمہارے ان گناہوں کو ظاہر کر دیتا، کوئی تمہاری میت کو نہ دفناتا، تمہاری میت سڑ کر کے وہ گل گل کے ختم ہو جاتی، کوئی تمہارے لیے نہ روتا، ہم گنہگار ہیں، ہمارے گناہوں کو اللہ نے اولاد سے چھپایا، دوستوں سے چھپایا، فرمایا اگر خدا تمہارے ایک دوسرے کو گناہ بتا دے تو تم ایک دوسرے کی میت کو نہ دفنا دے، تمہاری لاشیں گل جاتی سڑ جاتی، اب کوئی مرتا ہے تو لوگ ہنس کھا جاتے، گناہ گار ہے، ادھر سے پردہ بھی ڈالتا ہے ادھر دل میں محبت بھی ڈالتا، گناہ گار کہ گناہوں پہ پردے ڈالے، تبھی تو اولاد محبت کرتی اور محبت بھی خدا، جو اولاد محبت کرتی یہ بھی خدا ڈالتا، جو ماں باپ اولاد سے محبت کرتے یہ بھی خدا ڈالتا، دوسری حدیث ہے کرسی سنیں، خدا فرماتا ہے میرے بندو تم ایسے ایسے گناہ کرتے ہو، اگر میں خدا ستار نہ ہوتا یعنی گناہوں کو چھپانے والا نہ ہوتا، تمہارے جسموں سے ایسی بدبو نکلتی، کوئی قریب آ کے تمہیں سلام بھی نہ کرتا، جو عزت ہے خدا نے دی، جو عزت آپ کے پاس ہے خدا نے دی، آئیے آج حسین کے سب کے روانگے، اے خدا تو صرف ستار نہیں ہے، ستار یعنی گناہوں کو چھپانے والا، تو ستار بھی ہے تو غفار بھی ہے، آج حسین کے صدقے میں جتنے ہمارے گناہ چھپائے ہیں انہیں مٹا بھی دے، سب مل کے پیار سے کہیں یا ستار یا غفار الذنوب، یاد کر لیں جو سجدے میں کہا کریں، کبھی رکوع میں کہا کریں، کبھی روک کہا کریں، اے خدا تو ستار الذنوب بھی ہے اور غفار الذنوب بھی ہے، گناہوں کو مٹانے والا بھی ہے، مٹا دے ان گناہوں کو سب مل کے، یا ستار الذنوب یا غفار الذنوب، جملہ یاد کر لیں، یا ستار گلے سے لگائے گھر کی جان
بیبی ساکتا حسین ارے ایک بیبیاں دیا چابیاں دیتی گلے سے لگا دیا سگرا خدا پھر اگر زندہ رہے تو پھر ملے گے سگرا سب کو دیکھ رہی ہے کوئی شکوا نہیں کوئی شکایت نہیں اور جب بیبی زینب کی باری آئی بیبی زینب نے بھی خدا حافظ کہا آگے بڑھنا چاہا سغرا نے دامن پکڑ لیا فرمایا پھپھی اماں آپ بتائیں یا نہ بتائیں اور مجھے معلوم ہو گیا ہے میرے بابا کا گھر اجڑ رہا سغرا یہ کسی کو نہیں معلوم تجھے کیسے پتا چلا فرمایا پھپھی اماں میں بیمار ہوں مجھے رات کو نیند نہیں آتی کل جو رات گزری ہے آدھی رات کا وقت تھا میں نے دیکھا ایک نور کی ہماری ہمارے گھر کی چھت پہ اتری ایک کالے برقعے میں بیوی باہر آئی وہ بین کر کے رونے لگی حسین تیری ماں تجھے کہاں کہاں روئے گی وہ مقتل میں حسین بھیا سغرا کو ساتھ لے چلے اگر بیمار ہے تو خدمت میں کروں گی میری سواری میں رہے گی میری ذمہ داری پہ رہے گی حسین مولا فرمانے لگے بہن مجھے مجبور نہ کر سب چل سکتے ہیں مگر سغرا نہیں جا سکتی بی بی زینب نے فرمایا بھیا مجبوری کیا ہے حسین مولا نے فرمایا زینب اگر سننا ہے تو دل سنبھل لے میری شہادت کے بعد سر